براہ کرم ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو وقت پہ مل سکے۔ کب اس کا وصال چاہیے تھا، کب اس کا وصال چاہیے تھا، بس ایک خیال چاہیے تھا۔ کب دل کو جواب سے غرض تھی، ہونٹوں کو سوال چاہیے تھا۔ ارے کب دل کو جواب سے غرض تھی، ہونٹوں کو سوال چاہیے تھا۔ اور شوق ایک نفس تھا اور وفا کو پاسے مہ و سال چاہیے تھا۔ شوق ایک نفس تھا اور وفا کو پاسے مہ و سال چاہیے تھا۔ ایک چہرہ سادہ تھا جو ہم کو بے مثل و مثال چاہیے تھا۔ ایک چہرہ سادہ تھا جو ہم کو بے مثل و مثال چاہیے تھا۔ ایک کرب میں ذات و زندگی میں ممکن کو محال چاہیے تھا۔ ایک کرب میں ذات و زندگی میں ممکن کو محال چاہیے تھا۔ اور میں کیا ہوں بس ایک ملال ماضی، میں کیا ہوں بس ایک ملال ماضی، اس شخص کو حال چاہیے تھا۔ میں کیا ہوں بس ایک ملال ماضی، اس شخص کو حال چاہیے تھا۔ ہم تم جو بچھڑ گئے ہیں ہم کو کچھ دن تو ملال چاہیے تھا۔ ہم تم جو بچھڑ گئے ہیں ہم کو کچھ دن تو ملال چاہیے تھا۔ وہ جسم جمال تھا سراپا اور مجھ کو جمال چاہیے تھا۔ وہ جسم جمال تھا سراپا اور مجھ کو جمال چاہیے تھا۔ وہ شوخ رمیدہ مجھ کو اپنی باہوں میں نٹھال چاہیے تھا۔ ارے وہ شوخ رمیدہ مجھ کو اپنی باہوں میں نٹھال چاہیے تھا۔ تھا وہ جو کمال شوق وصلت، خواہش کو زوال چاہیے تھا۔ تھا وہ جو کمال شوق وصلت، خواہش کو زوال چاہیے تھا۔ جو لمحہ بلمحہ مل رہا ہے وہ سال بسال چاہیے تھا۔ ارے جو لمحہ بلمحہ مل رہا ہے وہ سال بسال چاہیے تھا۔ کب اس کا وصال چاہیے تھا، بس ایک خیال چاہیے تھا۔